مسلمانوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے؟ مسلمانوں کا لباس اگر مرد ہے ڈھیلا ڈھالا ہو، جسم کے وہ حصے نمایاں نہ ہو جو چھپانے کے ہیں، ریشم کا لباس مرد نہ پہنے، اسی طرح سے ایسے رنگ اختیار نہ کرے جو شیعہ کی علامت ہو، یا اسی طرح سے سادھو وغیرہ جو بھی غیر مسلم ہوتے ہیں ان کی علامت ہو، کسی خاص مذہب کی علامت ہو، اور یعنی ایسا لباس نہ پہنے جس میں فخر ہو، جس میں ریاکاری ہو، یہ موٹا موٹا معاملہ اس کے سلسلے میں ہے، اور یعنی ایسا لباس پہنے جو عام طور سے مسلمانوں کا لباس دیکھ کے سمجھ میں آتا ہے، اگرچہ اس کا کوئی ایک ماڈل نہیں ہے کہ ایسا لباس اسلامی لباس ہے، لیکن ایک آدمی ایسا لباس پہنے جو عام طور سے کسی علاقے کے مسلمان پہنتے ہیں۔ خواتین کے لیے ہے کہ حجاب کریں، ڈھیلا ڈھالا لباس پہنیں، ریشم ان کے لیے حلال ہے، اس کے لیے ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تنگ لباس نہ پہنیں، ایسا لباس نہ پہنیں جس سے جسم کے بعض حصے دکھائی دیتے ہوں۔